बंदा भी अल्लाह के हुजूर जब हाजिर होता है तो मांगने का सलीका क्या है? सबसे पहले कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं किसी कंगाल की चौखट पे नहीं आया, तमाम जहानों के पालनहार की चौखट पे आया। उसी की तारीफें इख्तियारी भी गैर इख्तियारी भी, वास्ते के साथ भी बिला वास्ते के साथ भी, उसी की खूबियां हैं, सारे उसी के कमाल हैं, वस्फ सारे उसी के हैं। फिर उसके बाद कहता है रहमान रहीम, वो रहमान भी है वो रहीम भी है। फिर उसके बाद कहता है मालिक यौमिद्दीन, वो दुनिया का ही मालिक नहीं आखिरत का भी मालिक है, यौम हिसाब का भी मालिक है। फिर उसके बाद अपनी वफादारी जतलाते हुए कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, मालिक सारा जहां बस रहा है, मैंने किसी से नहीं मांगा, मैंने झोली तेरी चौखट पे फैलाई है, मेरी पेशानी तेरे हुजूर झुकती है, ये पेशानी किसी और के हुजूर कभी नहीं झुकी ना झुकेगी। ये सब अर्ज करने के बाद फिर मांगता क्या, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, मालिक मुझे सीधी राह पे चला दे, मैं तेरे हुजूर आया हूँ, मुझे हिदायत का। हुजूर का नाम शहद से मीठा है, दिल आवेज है, खंड में उतनी मिठास नहीं है, शक्कर और गुड़ में उतनी मिठास नहीं है, शहद में उतनी मिठास नहीं है, कंद और नबात में उतनी मिठास नहीं है जितनी नाम मोहम्मद में रखी है। उनका नाम लबों पर आए, मीठा मीठा मुंह हो जाए, उनके बोल बहारों जैसे और असहाब सितारों जैसे, उनसा प्यारा और ना कोई, उनसे बिछड़ के लकड़ी रोई, जब वो सैर को जाया करते सर पे बादल साया। जब सहरी का वक्त हुआ तो अंदर से जो नाली आती थी उस नाली से पानी आया, समझ गए मेरी माँ तहज्जुद के लिए उठी है और वजू का पानी है। तो फौरन दरवाजे पे दस्तक दी, अंदर से आवाज आई बेटा बायजीद में भी आई। माएं बेटों के दस्तक के अंदाज से जान लेती हैं ये किस बेटे के हाथों का लमस है। 12 साल के बाद आए, दस्तक दी, कहा बेटा बायजीद में भी आई। माँ की तो निगाहें ही दरवाजे पे रहती हैं। अल्लाह अकबर। कहते हैं कि माँ ने दरवाजा खोला, 12 साल जंगलों की खाक छानते बीत गई थी, परागंदा सूरत, बिखरे हुए बाल, फटे हुए कपड़े। मेरी माँ की जब निगाह मेरे पे पड़ी तो उसकी चश्मान से मोटे मोटे आंसू टपकने लगे और उसने ऐसे हाथ फैला के कहा मालिक मेरा बेटा बायजीद तेरी तलब में निकला था, तूने अभी तक इसे अपना कुर्ब नहीं दिया। हजरत बायजीद बुस्तामी कहते हैं 12 साल की रियासतों से जो कुछ नहीं मिला था माँ के उठे हुए हाथों से मिल गया। मैंने कहा मालिक मैं तुझे कहाँ ढूंढ रहा हूँ, तू। हजरत लुकमान हकीम ने अपने बेटे को कहा 3 नसीहतें तुझे करने लगा हूँ, ये 3000 नसीहतों का खुलासा है और उनमें भी 2 को याद रखना, 1 को भूल जाना। तो बेटा हमा तनगोश हो गया। तो हजरत लुकमान बोले जो नेकी की है उसको भूल जाना, जो नेकी की है उसको भूल जाना और मौत को और अपने रब को याद रखना। ये मेरी सारी नसीहतों का खुलासा है। जो नेकी की है वो भूल जाना, चाहे वो किसी शख्स के साथ की है, चाहे वो नेकी इबादत की सूरत में है, चाहे वो रियाजत की शक्ल में है, खिदमत इंसानी है, किसी रिश्तेदार के साथ नेकी की है, तो कहा भूल जाना जिसका की हुई। एक बुजुर्ग फरमाते थे मुझे इन्नल इंसान लफी खुस्र का तर्जुमा समझ में नहीं आता था। एक दिन मैं समरकंद के बाजार से गुजर रहा था, वहां एक बंदा फट्टे पे बर्फ रख के बेच रहा था और साथ आवाज दे रहा था इरहमू इरहमू अला मन यजूब रासो माले, ओ गुजरने वालों मेरे पे तरस खाओ, मुझसे बर्फ लेते जाओ, मैं ऐसा ताजिर हूँ जिसका रासुल माल पिघलता जा रहा। कहते जब उसने ये आवाज लगाई ना तो मेरे कदम रुक गए और मैंने कहा साहिब मुझे इन्नल इंसान लफी खुस्र का तर्जुमा समझ में आ गया। जिस तरह तेरी बर्फ पिघलती जा रही है मेरी जिंदगी पिघलती जा रही है, तेरी बर्फ कतरा कतरा पिघल रही है और मेरी जिंदगी सांस सांस पिघल रही है। और अगर तू अब बर वक्त बर्फ बेच ले, इसके बदले दिरहम ले ले, दीनार ले ले, पारचा जात ले ले, कुछ जिन्स ले ले, तो तुझे फायदा है। और मैं भी इन सांसों के बदले दरूद पढ़ लूं, इन सांसों के बदले कयाम कर लूं, रकू कर लूं, सुजूद कर लूं, किसी दुखी के सर पे हाथ रख दूं, किसी मुश्किल में फंसे हुए शख्स को छुड़ा दूं, तो ये मेरी सांसें। ने एक शख्स को देखा वो सख्त कमजोर है, तो आका करीम ने फरमाया कि क्या माजरा है, तुम बहुत कमजोर हो, तूने कोई दुआ तो नहीं की थी रब से? कहा जी हुजूर मैंने अल्लाह से दुआ की थी। क्या दुआ मांगी? कहा मैंने अल्लाह से कहा मालिक जो भी तकलीफें हैं मुसीबतें हैं वो आखिरत के हिस्से की भी दुनिया पे भेज दे ताकि यहीं फारुग होके जाऊं, आखिरत मेरी साफ हो जाए। तो बड़े दुखड़े हैं, बड़े गम हैं, बड़ी अजियतें हैं, बड़ी बीमारियां हैं जिसने मुझे कमजोर कर दिया। तो बज़ाहिर बड़ी अच्छी भली बात थी कि सारे दुखड़े दुनिया पे ले ली, आखिरत साफ कर ली। लेकिन मेरे हुजूर ने क्या इरशाद फरमाया, फरमाया तूने ये क्यों कहा कि आखिरत के दुख भी दुनिया पे मिल जाएं? तूने ये क्यों नहीं कहा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरत? आजकल सोशल मीडिया के ऊपर ये खबर गर्दिश करती है कि जिसने सबसे पहले रबीउल अव्वल की बशारत दी तो वो जन्नत में जाएगा और इस तरह के और बहुत सारे वादे उसके साथ मंसूब किए जाते हैं।
عجیب سی کہانی ہے، اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی حکم اس باب میں نہیں ہے۔ تو یہ جو ہم ایک وہ بھیڑ چال کے طور پہ یہ شعر ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ فلاں مہینے کی جس نے سب سے پہلے خبر دے دی تو اس پر رسول اللہ کی شفاعت واجب ہو گئی، تو یہ کتنی بدترین بات ہے کہ حضور کے نام وہ چیز منسوب کر دی جو میرے حضور نے فرمائی ہے۔ یہ بلکہ فرمایا کہ جس نے میرے اوپر جانتے بوجھتے جھوٹ گڑا اور میری طرف جھوٹ کو منسوب کیا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں تلاش۔ تو اس لیے یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ کبھی بھی جو ہے وہ حضور کے نام سے ایسی کوئی بات موجود نہیں اور اس کو کبھی بھی شیئر نہ۔ بیٹے کی شادی کی، بہو گھر لائے، ابھی 2 دن نہیں گزرے تھے کاروبار میں نقصان ہو گیا یا گھر کا کوئی فرد فوت ہو گیا، تو کہا کہ یہ منحوسہ آئی ہے تو ہمارا یہ نقصان ہو گیا۔ اگر وہ نہ آئی ہوتی تو پھر یہ نقصان نہ ہوتا، پھر تم قیامت تک جینا تھا، یا اس سے قبل تمہارے کبھی نقصان نہیں ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا جو تمہارے اوپر مصیبت آتی ہے وہ تمہاری اپنی کرتوتوں کی وجہ سے آئی، بیماری آئی تمہارے پرہیز نہ کرنے کی وجہ سے آئی، مصیبت کا آنا تمہاری بدعمالیوں کی سزا ہے، اور منحوسہ یہ خاندان۔ ایک صاحب آئے، اس نے کہا حضور میں اسلام تو قبول کرتا ہوں لیکن نمازیں 5 نہیں پڑھ سکتا، نمازیں 2 پڑھوں گا۔ مسند امام احمد بن حنبل میں روایت۔ تو آقا کریم نے فرمایا ٹھیک ہے 2 نمازوں پر اس کو بیعت کر۔ اس نے جب 2 پڑھی اس نے کہا میں تو تہجد بھی پڑھوں گا۔ 2 نمازوں کا چسکا، 2 نمازوں کی لذت آئی تو اس نے کہا میں باقی 3 کو چھوڑوں۔ نماز کے بغیر جو اپنی زندگی گزارتے ہیں ان کی زندگی میں سوائے ٹینشن اور دکھ کے اور ہو کیا سکتا ہے؟ خشوع کے ساتھ نماز کرنا سیکھو، نماز پڑھنے کے بعد آپ ہلکے پھلکے پاؤ گے اپنے آپ کو، رکت کے ساتھ اللہ کے حضور گڑ گڑاتے ہوئے سجدے کرو، اس کا اپنا سرور پاؤ گے۔ ایک صاحب آئے کہ میرا اونٹ پاگل ہو گیا ہے، حضور کہا چلو میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ اس کے بعد ہم نے تشریف لے گئے، دروازہ کھولا تو وہ اونٹ دوسرے کنارے تھا، اس نے حضور کو دیکھا تو دوڑ لگا دی، صحابہ ڈر گئے کہ اونٹ ہے اور دیوانہ ہے، اور حضور جو ہے وہ آگے تشریف لے گئے۔ صحابہ تھوڑے سے بے چین ہوئے تو حضور نے اشارہ کیا کوئی بات آنے دو اسے۔ وہ آیا اور اس نے اپنی پیشانی حضور کے قدموں میں رکھ دی، سجدہ ریز ہو گیا۔ صحابہ نے یہ منظر دیکھا تو نہال ہو گئے، انہوں نے ایک لفظ کہا حضور یہ جانور ہو کے سجدے کر رہے، ہمارا زیادہ حق ہے کہ ہم آپ کو سجدہ کریں۔ تو حضور نے فرمایا نہیں سن لو، میری شریعت میں سجدہ جائز نہیں رکھا گیا، اور اگر سجدہ جائز رکھا جاتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے۔ یہ خیال جب جمع ہوا ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، پھر بند کوٹڑی میں بھی جرم نہیں ہوتا۔ آپ نہیں دیکھتے کہ سارے دروازے بند کر کے بت کے اوپر موٹا کھیس ڈال کے زلیخا بولتی ہے تلک یوسف آ جاؤ نا، اب تو کوئی نہیں دیکھ رہا۔ قال معاذ اللہ، جناب یوسف کہتے ہیں میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، تو اس بے نور آنکھیں رکھنے والے اس پتھر کے مادو سے بھی حیا کرتی ہے، اس سے بھی پردہ کر لیا، جس کی بے نور پتھریلی آنکھیں دیکھتی بھی نہیں ہیں، تو میں اس سے حیا نہ کروں جو 7ویں کوٹڑی میں بھی۔ یہ بات ہمیشہ ملحوظ رکھیں، جب آپ کسی کی مدد کرنے جا رہے ہوں تو صرف اللہ کی رضا کو ہی ملحوظ رکھیں۔ جب آپ کسی سے صلے کی توقع رکھیں کہ کل یہ میرے کام آئے گا، تو آج آپ کو اس کی مدد کرتے ہوئے راحت اور قلبی مسرت اور حقیقی خوشی نصیب نہیں ہوگی۔ اور دوسرا، جب کل آپ کی توقع کے مطابق وہ پورا نہیں اترے گا تو پھر آپ کو اس سے تلخی بھی ہوگی۔ تو میں اللہ کے بندہ ہونے کے ناطے سے اس کی مدد کر رہا ہوں، اور پھر آپ کو اور سرور بڑھ جائے گا کہ میں اس کی مدد اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ میرے حضور کا غلام ہے۔ ایک دیہاتی آیا، اس نے کہا حضور میں آپ کو اللہ کا رسول تب مانوں گا کہ یہ سامنے کھجوروں کا پکا ہوا خوشہ آپ کی گواہی دے۔ فرمایا تب تو مان جائے گا؟ اس نے کہا انکار کی گنجائش ہی نہیں۔ تو حضور نے اشارہ کیا، اس نے کہا انکار کی گنجائش ہی نہیں۔ تو حضور نے اشارہ کیا تو وہ کھجور کا پکا ہوا خوشہ ٹوٹ کے حضور کے قدموں میں آ گیا، تو اس کے لبوں پہ کلمہ جاری ہو گیا، اللہ اکبر۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مان لیا؟ اس نے کہا جی میں مان گیا۔ وہ یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ ہوا کا تیز جھونکا آیا اور اتفاق ایسا ہو گیا، آج کل لوگ بات کرتے تو وہ ٹوٹ کے گر گیا۔ تو حضور نے اس کھجور کے گچھے سے مخاطب ہو کے کہا تجھے جس کام کے لیے بلایا تھا وہ ہو گیا، اب واپس جا کے جڑ بھی جا۔ صرف توڑنا نہیں جانتے، جوڑنا بھی جانتے۔ اللہ، جو شخص روزانہ اپنے والدین کے لیے مغفرت کی دعا مانگے، والدین زندہ ہوں تب بھی، فوت ہو گئے ہوں تب بھی، علماء فرماتے ہیں ساری زندگی اس کے رزق میں بے برکتی نہیں آ سکتی۔
تو اپنے ماں باپ کو خوش رکھیے گا اگر زندہ ہیں تو، اور اگر فوت ہو گئے ہیں تو ان کے لیے دعاؤں کا سلسلہ کبھی بھی موقوف نہ ہونے دیجیے گا۔ 5 گانا نمازوں میں تو دعا چلتی ہی رہتی ہے، اس کے علاوہ بھی دعا۔ آقا کریم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص گھر سے نکلتے ہوئے یہ دعا پڑھے، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، تو حضور نے ارشاد فرمایا اللہ کی طرف سے اس کو یہ جواب دیا جاتا ہے اب تجھے ہدایت عطا کر دی گئی اور تیری کفالت کر لی گئی، تیرا اللہ کفیل ہو گیا، تجھے ہر شر سے بچا لیا گیا، شیطان کو تیرے راستوں سے ہٹا دیا گیا۔ کام کیا کرنا ہے؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا۔ سب سے مشکل مرحلہ زندگی کا جوانی کا ہے۔ شیطان زیادہ ورغلاتا ہے کسی شخص کو جب وہ جوانی کے مرحلوں سے گزر رہا ہوتا ہے۔ تو جس کی جوانی خیریت کے ساتھ گزر گئی اور اس نے اپنی جوانی کے تقدس کو محفوظ رکھ کے منزل تک پہنچا لیا، خواہشات کو بے قابو نہیں ہونے دیا، مشکل کام تھا لیکن اس نے مشکل کام کر دکھایا۔ حضور نے ارشاد فرمایا کل قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ اس جوان پر اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ عطا فرمائے۔ آج ہر بندہ پریشان ہے، لیکن ایک حدیث سن لیں، یہ ٹینشن فری حدیث ہے، آپ کے اندر ٹھنڈ اترے گی اس حدیث کے سنتے ہی، اور آپ اگر غریب ہیں تو غریبی پہ ناز کریں۔ میرے رسول نے ارشاد فرمایا، سید علی المرتضیٰ فرماتے ہیں جو اللہ کے دیے گئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا، اللہ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جائے گا۔